الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله سيد المرسلين رحمة للعالمين شفيع المذنبين سيد الأولين الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون صدق الله العلي العظيم. محبت کے ساتھ ایک مرتبہ دروشی پڑھ لیجئے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وصحبه وبارك وسلم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آلك وأصحابك يا شفيع المذنبين. حمد و صلاة کے بعد قرآن کریم کی سورۃ المومنون کی تفسیر آپ سن رہے ہیں. گزشتہ جمعہ خلیفہ رسول امیر المومنین سیدنا ابو بکر الصدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے یوم وصال کے حوالے سے کچھ بیان کیا تھا. اس سے پہلے دو جمعے علم غیب کے حوالے سے آپ کچھ بیان سن رہے ہیں اور میں ابھی بھی مسلسل اسی کو بیان کر رہا ہوں. ہم اہل سنت و جماعت یہ کہتے ہیں اللہ کے لیے ہر کمال ہے ذاتی طور پر، حقیقی طور پر. مخلوق میں جس کسی کو جو کوئی کمال ملا ہے وہ اللہ کی عطا سے ملا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کی عطا سے جانتے ہیں جتنا اللہ نے عطا فرمایا اور اس کی پیمائش ہم کر سکتے نہیں. اس حوالے سے جتنی باتیں آپ سن چکے ہیں آئیے مزید پیش کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ کا ارشاد سورہ بقرہ میں آیت نمبر 255
ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء. آیت الکرسی میں آپ پڑھتے ہیں، اور وہ نہیں احاطہ کر سکتے کسی چیز کا اس کے علم میں مگر جتنا وہ چاہے. اس تفسیر، اس کی اس آیت کی تفسیر میں معالم التنزیل میں ہے، یعنی وہ اس کے علم غیب میں سے کسی چیز کا احاطہ نہیں کر سکتے مگر جس قدر کے وہ چاہے، جس کی خبر رسولوں نے دی. تفسیر خازن میں یہ ہے، یعنی جن کو اللہ تعالی اپنے علم پر اطلاع دیتا ہے وہ انبیاء اور رسل ہیں، تاکہ ان کا علم غیب پر مطلع ہونا ان کی نبوت کی دلیل ہو. جیسا کہ اللہ تعالی نے فرمایا، فلا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتضى من رسول، کہ نہیں مسلط فرماتا ہے اپنے غیب خاص پر کسی ایک کو بھی سوائے اپنے پسندیدہ رسول کے. تفسیر کبیر میں ہے، اللہ کے اطلاع دینے کے بغیر کوئی غیب نہیں جانتا. اللہ نے اپنے بعض انبیاء کو بعض علم غیب عطا فرمایا ہے. آگے پھر وہی آیت، عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتضى من رسول. اس آیہ کریمہ سے کیا معلوم ہوا؟ کہ اللہ تعالی کے خاص علم میں سے کوئی خود سے جان سکتا نہیں. پوری آیت سن لیں، وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُطْلِعَكُمْ عَلَى الْغَيْبِ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَجْتَبِي مِن رُسُلِهِ مَن يَشَاءُ. آل عمران میں آیت نمبر 179. اور اللہ کی یہ شان نہیں کہ اے عام لوگو تمہیں غیب پر مطلع کر دے، ہاں اس کے لیے چن لیتا ہے اپنے رسولوں میں سے جس کو چاہے. تفسیر بیضاوی میں ہے، اور اللہ کی یہ شان نہیں کہ اے عام لوگوں تم میں سے کسی کو غیب کا علم دے دے اور دلوں کے کفر و ایمان پر مطلع کر دے، ہاں چونکہ یہ بڑی شان والی بات ہے، منصب جلیل، تو اللہ اس منصب جلیل اور اپنی پیغمبری کے لیے جس کو چاہتا ہے چن لیتا ہے، تو اس کی طرف وحی فرماتا ہے اور بعض غیبوں کی خبر اس کو دے دیتا ہے. تفسیر خازن میں ہے، لیکن اللہ مصطفیٰ اور مختار، مصطفیٰ کے معنی چن لینا، برگزیدہ بنا لینا، منتخب کر لینا، مختار بنا لیتا ہے رسولوں میں سے جس کو چاہے، تو پھر اس کو اپنے غیب میں سے جتنا چاہتا ہے عطا فرماتا ہے. تفسیر کبیر میں ہے، بس غیب کی باتوں کا جان لینا بطریق اعلام یہ انبیاء کرام کی خصوصیتوں میں سے ہے. تفسیر جمل میں ہے، معنی یہ ہے کہ اللہ اپنے رسولوں میں سے جس کو مجتبی مصطفیٰ بنا لیتا ہے
تو اس کو غیب پر مطلع فرماتا ہے. اور تفسیر جلالین میں ہے، ہاں اللہ جس کو مجتبیٰ اور مختار بنا لیتا ہے تو اس کو اپنے غیب کی اطلاع دیتا ہے، جیسا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو منافقین کے حال سے مطلع فرمایا. تفسیر ساوی میں ہے، بلا شبہ وہ رسولوں کو غیب پر مطلع فرماتا ہے. جناب شبیر احمد صاحب عثمانی، جنہوں نے تحریک پاکستان کے قائد اعظم محمد علی جناح کی نماز جنازہ پڑھائی، پکی قبر جن کی اسلامیہ کالج کے ساتھ بنی ہوئی ہے، علماء دیوبند میں مشہور، وہ کہتے ہیں اسی آیت کے تحت کہ خلاصہ یہ ہوا کہ عام لوگوں کو بلا واسطہ کسی غیب کی یقینی اطلاع نہیں دی جاتی، انبیاء کرام علیہم السلام کو دی جاتی ہے مگر جس قدر خدا چاہے. ان دو آیتوں کی تفسیر آپ نے سنی کہ اللہ اپنے چنے ہوئے رسولوں کو اپنے بعض غیب کی اطلاع دیتا ہے. آئیے اگلی آیت سنیں. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ، اور اللہ نے سکھا دیا آپ کو جو کچھ کے آپ نہیں جانتے تھے. وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا، اور آپ پر اللہ کا فضل عظیم ہے، بہت بڑا فضل. تفسیر خازن میں اس آیت کے تحت کیا لکھا ہے، یعنی احکام اور امور دین، اور کہا گیا ہے کہ آپ کو سکھا دیا اس علم غیب سے جس کو آپ نہیں جانتے تھے، اور کہا گیا ہے کہ اس کے معنی یہ ہیں کہ آپ کو امور مخفیہ، چھپے ہوئے دلوں کے راز، منافقین کے احوال اور ان کی مکاریوں کا علم عطا فرمایا گیا ہے. تفسیر جلالین میں ہے، یعنی احکام اور علم غیب سکھا دیا. تفسیر ساوی میں ہے، اور سکھا دیا آپ کو جو کچھ آپ نہیں جانتے تھے، یعنی علم غیب. چوتھی آیت اللہ فرماتا ہے الرحمن علم القرآن، رحمان نے اپنے محبوب کو قرآن سکھایا. آپ کہیں گے الرحمن میں، علم القرآن میں محبوب کا نام تو نہیں ہے، تو میں نے ترجمے میں یہ کیوں کہا ہے کہ اپنے محبوب کو سکھایا، تو علامہ سکھانے کے لیے آیا، تو یہ دو کے لیے ہے، ایک سکھانے والا اور ایک سیکھنے والا. تو سیکھنے والے کون ہیں؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم. اس آیت کے تحت تفسیر خازن میں ہے قیل المراد بالانسان خلق الانسان علمہ البیان، کہ انسان سے مراد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور بیان سے مراد جو کچھ ہو چکا اور جو کچھ ہوگا سب اللہ نے ان کو سکھا دیا. کیونکہ آپ کو اولین و آخرین اور قیامت کے دن کی خبر دے دی گئی. تفسیر حسینی میں ہے کہ وہ علم ما کانا و ما یکون، جو ہو چکا جو ہونے والا ہے، اللہ سبحانہ نے معراج کی رات آپ کو عطا فرما دیا. تفسیر ساوی میں ہے
اور کہا گیا وہ انسان کامل نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، اور بیان سے مراد وہ علم جو کچھ ہو چکا اور جو ہو رہا ہے اور جو ہوگا وہ سب ان کو سکھا دیا۔ پانچویں آیت، عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا الا من ارتضى من رسول۔ سورہ جن کی یہ آیت ہے کہ جاننے والا ہے غیب کا تو وہ اپنے غیب پر کسی کو مسلط نہیں کرتا سوائے اپنے پسندیدہ رسولوں۔ تفسیر خازن اور تفسیر بغوی میں ہے، یعنی جس کو اپنی نبوت و رسالت کے لیے چن لیتا ہے تو اس پر جتنا چاہتا ہے غیب ظاہر فرماتا ہے تاکہ اس کا غیبی خبریں دینا اس کی نبوت کی دلیل ہو جائے، بس یہ علم غیب نبی کا معجزہ ہوتا ہے۔ تفسیر روح البیان میں ہے،